بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لاہور دھماکے کا ماسٹر مائنڈ پکڑا گیا۔ ڈیوڈ لاہور دھماکے کا ماسٹر مائنڈ ہے اور مزید بڑے بڑے نام سامنے آنے کے لیے پنجاب پولیس کارروائیاں کر رہی ہے اور جلد قوم دیکھے گی کہ سب کو بے نقاب کیا جائے گا، سارے نام سامنے لائے جائیں گے اور کنٹرول کیا جائے گا، پاکستان کے امن کو بحال رکھا جائے گا۔ اس کے اوپر کوئی کمپرومائز کسی صورت نہیں کیا جائے گا۔ حکومت پاکستان کا یہ پکا ارادہ ہے اور اس کے لیے حکومت زبردست کامیابیاں حاصل کر رہی ہے اور ماسٹر مائنڈ کو پکڑ لیا گیا ہے۔ ناظرین، جس ہوشیاری اور چالاکی کے ساتھ اس عالمی سازش کو کرنے کی کوشش کی گئی، حکومت پاکستان نے پنجاب پولیس کے ساتھ مل کے اس کو اسی کامیابی کے ساتھ ناکام بنا دیا ہے اور لاہور دھماکے کا ماسٹر مائنڈ ڈیوڈ پکڑا جا چکا ہے۔